شین امیر تے بے مثال بچڑا آدھی کون ہے سبت پیمبر ولی عہد مصطفیٰ بیٹھے ہو ٹر گئے ہو باعث زیارت انبیاء شافی روز جزا نازنین محروما امام حسن مجتبیٰ امام حسن دا میں قصیدہ پڑھتا ہوں تو سمے کو کیا فرمایا جی تو سمے کو کیا انہوں نے کہ ایک طبیعہ سنا اندھی دی مننی پوندی ناظر میں نہیں مننی روزانہ ملاقات ہوں دیئے یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے بشر زمین پہ جو جو طعام کھاتا ہے یہ کون بھیج رہا ہے ایک منٹ دا سیر چوہے یہ کون بھیج رہا ہے ہزار سالوں سے بشر زمین پہ جو جو طعام کھاتا ہے غدیر خم پہ اٹھا ہاتھ رزق دیتا ہے اسے بھلا کے جو کھائے حرام کھاتا حیدری بشر کا ولی کوئی خلیفہ تو نہیں ہے بشر کا ولی کوئی خلیفہ تو نہیں ہے یہ دین پیغمبر ہے لطیفہ تو نہیں ہے اے جنت سے ہمیں روکنے والے ذرا سن جنت تیرے بابا کا سقیفہ تو نہیں ہے قصیدہ رب نے لکھی دھواد نہ دھتی کلمہ میں چولی کی کچھ ہو بل جنت کی دے باز نہ بکتی دشمن علی دے جتا جے کھو بھلی آئی نہ بگانے کھو فرنال علی دے آدان وچو علی کی کچھ آدان اندر کرکا جے کھو فرنال علی دے پھر رہی تو چلت منگے جو چاہے یہ پڑھ دو امام حسن کا قصیدہ پڑھ دو قصیدے پڑھ دو حسن وہی ہے طاہر بھائی حسن وہی ہے کہ دنیا نے جس سے دین لیا نہیں توجہ تو دیا سر جی تو سا دب بولو کون بولے سی سمجھدار حضرات اکیڈمی بھی پڑھ دا اتھونی اکیڈمی پڑھی ہیں ازاکری دی بھی اکیڈمی ہیں مظفر گاڑے لالا ہے غلام حسین بکس ہے حسن وہی ہے کہ دنیا نے جس سے دین لیا وہ جس کے نام سے بخشش کا بھی یقین لیا سر چوائے وہ جس کے نام سے بخشش کا بھی یقین لیا علی کے لاڈلے بیٹے نے شام والوں سے قلم کی نوک سے لفظ امیر چھین لیا مجلس تورا نظر نیاز اللہ قبول فرما رہا یہ سونے سونے چہرے ڈٹھے نہ چہرے ہیں تو دیکھ علی ان ولی اللہ نظر آسی اور صفدر شاہ جی تاکو نظر آسی دیکھو تو صحیح امیر امیر امام دا قصیدہ نفیس امام دا قصیدہ ایڈا سونا امام امام حسن لفظ امیر کہیں کو پھبے ہی نہیں کہیں کو سجیا ہی نہیں اگر سجیا ہے آؤ میرا سامنے کس کو سجیا ہے ہے اجازت سر جی ہے اجازت امیر ہے حسن دی اخیر ہے ہاتھ بلا دے کر کے دے رہا ہے دلی امیر ہے دنیا دے حجن امیر ہے
سیڈ لیا کوئی آئے لی نر حیدری چوپری انہیں بہری چوپرا بنا ایک پاسے میں شیر پیا پڑھدا او دین دا ٹھیکیدار
ਤੂੰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਦੀਨ ਦਾ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨਹੀਂ ਮੌਲਵੀ ਤੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਆ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂਗਾ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਂ ਇਵੇਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਲਿਖਾ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸੇ ਨਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੀਨ ਕੋ ਦਿੱਤਾ ਕਿਆ ਹੈ ਲਾਹ ਮੁਸਤਕੀਮ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਲਿਖ ਦਿੱਤੀ ਸੁਲਾ ਤੇ ਲਾ ਜਵਾਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਆਮ ਪੀਰ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹ ਮੈਂ 70 ਰੁਪਿਆ ਪੜਦਾ ਉਹ ਬੁਲੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਤਾਲੀਮ ਯਾਫਤਾ ਹੋ ਸੀ ਜਾਂ ਜੇ ਬੰਦੇ ਮਜਲਸਾ ਢੇਰ ਸੁਣੀ ਉਸ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਰਾਹ ਮੁਸਤਕੀਮ ਇੰਤਖਾਬ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਅਗਲੀ ਸਤਰ ਇੱਕ ਰਹਿ ਗਈ ਜਰਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੇ ਤੈਰ ਬਾਈ ਸ਼ਾਇਦ ਸੁਣੇ ਨੀ ਸੁਣਾ ਜਰਾ ਇੱਕ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਤੂੰ ਪੁੱਛੇ ਆਏ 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 ਘਰ ਬਾਲ ਬਾਲ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ
دسیا ہے دسیا ہے بڑے سیانے لوگ ہو پچھلے ہو بڑے اچھے اچھے لوگ بیٹھے ہو ذاکر کو کہ نہیں کملے منہ نہ لے سیانے لوگ سیانے منہ ببر شیر ہو یہ ڈھلے منہ نہیں اس واسطے بھی آباد نسیم عباس تگڑا تھی وے کھسے آئے ڈسے آئے بسے آئے یہ کافی ہے نا آج تک کوئی نو کافی سنا مت نو کنسپٹ دینا آج تک کی میں کعبے کہنے وہ گل کیتی جائے چاچا غلام حسین جی نے تو ہی بیٹھے میرا ہاں ٹھردا پے میں کہ کعبہ میں کہ کعبہ میرے مولا دا گھر تے ایک گل تو بھائی پوچھنی ہے دیوار لکیر بن گئی اج تائی نہیں مٹی وہ کیا بعد دسا وا ہو سکتا میں اج تک یہ گل کہیں کو نہیں دسی اج وسیم عباس تو ولی علیہ السلام دا سپیشل نوکر ہے تے کو دسے میں کعبہ دے میں بخت بھی پھر ایک بار میں کعبہ ایک گال لسا تے میں ونجا کعبہ کہ اج پوچھ جڑی ہے پوچھڑیاں نہیں
ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਅਸਾਂ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਸੁਰਮਿਆ ਲਾਵਣਾ ਉਹਦਾ ਸੁਰਮਾ ਪਵਾਵਣਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਪਵਾਵਣਾ ਹੀ ਨਾ ਤੈਲੀ ਦਾ ਹੱਥ ਉੱਠਣਾ ਉਹ ਗੱਲ ਕਿਵੇਂ ਕਾਬਾ ਦਾ ਮੁਰੀ ਦਾ ਬਸ ਕਾਬਾ ਦਾ ਆ ਤੇ ਕੁਝ ਸੁਣਵਾਵਾ ਕਾਬਾ ਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਉੱਠੀ ਦਾ ਵੇਖ ਲੈ ਮੈਂ ਚਹਿਲ ਮਰੀਂਦਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਕਹੇ ਬੀਬੀਆ ਜੀ ਘਬਰਾਵਣਾ ਨਹੀਂ
جیو چاچا حیدر علی مولا فرمیندا ما بالکل نہیں گھبراونا میں کوئی مہندی لگی وہ قلم ہو گئے زندگی ہوئے تے جنہ مہندی لائی آئی وہ ہاتھ بدھی گئے زندگی ہوئے رو پے سارے ملو کرا جنہ تے مہندی لگی آئی ہاتھ قلم ہو گئے جنہ سہنی مہندی لائی آئی ہاتھ بدھی گئے کیڑی فوج جد میں چرن تے آکھے قدماں تے ہاتھ لا کے غازی یاد ہے چپ بیٹھے اکبر جے تیری بھیڑ زینب دی تیری زندگی دی